बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट हाजिक ज़ैड खान। उन मुल्कों की बात करेंगे जिनके वजूद से मुस्तक़बिल में मज़ीद नए मुल्क आज़ाद होकर उभरेंगे। अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत में आज़ाद और ख़ुद मुख्तियार रहने की चाहत रखी है और इसी जद्दोजहद की सूरत में कौमें, मुल्क और सल्तनत वजूद में आई। फिर उन सल्तनतों का अरूज रहा। फिर दुनिया ने देखा वही सल्तनत ज़वाल पजीर भी हुई। उसकी जगह नई तहजीब, नई कौम, नई सल्तनत आ गई और हमेशा उस सल्तनत का दौरानिया तवील रहा हुकूमत करने का, जिसने अदल व इंसाफ किया, मसावी हकूक़ दिए और जिसकी मईशत मजबूत रही। फिर यूं हुआ एक ऐसा दौर आया कि सल्तनतों के वजूद से ममालिक ने जन्म लिया। फिर सल्तनतें टूट फूट का शिकार हुई और बहुत से ममालिक आज़ाद हो गए। आखिरकार सल्तनतों का वजूद ही ख़त्म हो गया और ये दुनिया 195 आज़ाद ममालिक में तकसीम हो गई और आज बहुत सी स्टेट्स नए ममालिक बनने के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। और इस वीडियो में मैं आपको उन ममालिक के बारे में डिटेल से बताऊंगा कि कौन कौन से ममालिक हैं जो बहुत जल्द आज़ाद होकर इस दुनिया के नक्शे पर उभरेंगे। प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और इसे फर्दर शेयर करें और इसे लाइक कीजिएगा। सबसे पहले मैं जिस सूबे का और स्टेट का जिक्र करूंगा जो आज़ाद होने के लिए कोशिश कर रहा है वो है कैथलोनिया। शुमाल मशरिक नॉर्थ ईस्ट यानी स्पेन में वाक़या है। कैथलोनिया काफ़ी अरसे से अलहदगी की कोशिश कर रहा है। वो समझते हैं कि वो स्पेन के बगैर बेहतर रहेंगे और वहाँ की लोकल गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती है। कैथलोनिया में रेफरेंडम भी हुआ जो 2014 को हुए, जो कि इलीगल और नॉट वैलिड करार दे दिए गए। और फिर 2017 में रेफरेंडम हुए, वो भी गलत करार दिए गए। मुमकिन है ये सूबा जल्द आज़ाद हो जाए। ये पूरी कोशिश कर रहा है एक नया मुल्क बनने के लिए। देखते हैं कि कब तक आज़ाद होगा। कुर्दिस्तान मिडिल ईस्ट के इलाके में वाक़या है। कुर्दिस्तान के लोग काफ़ी अरसे से अलहदगी की कोशिश कर रहे हैं। कुर्दिस्तान के लोगों को जो इलाका लगता है उनका बॉर्डर टर्की है, सीरिया है, इराक और ईरान है। कुर्दिस्तान का इराक में 2017 में रेफरेंडम हुआ। 92% लोगों ने अलहदगी के लिए वोट दिया, लेकिन इराक ने वोट मुस्तरद कर दिए। बहरहाल उनकी कोशिश जारी है। देखते हैं कब तक रंग लाती है। वेस्ट लीबिया और ईस्ट लीबिया। लीबिया भी दो मुल्क में तकसीम होने के लिए जा रहा है। वहाँ के लोग भी चाहते हैं कि उनको दो हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। देखते हैं ये मुल्क कब तक तकसीम होगा। स्कॉटलैंड 18 सितंबर 2014 को रेफरेंडम हुआ। 47.70% लोगों ने बरतानिया से अलहदगी होने का कहा, लेकिन 55.30% लोगों ने बरतानिया के साथ रहने का वोट दिया। दूसरे मुल्कों की बनस्बत बरतानिया इस मामले में इंसाफ पसंद और ज़बरदस्ती का कायल नहीं। अगर रेफरेंडम में मेजॉरिटी में वोट ना में दिया जाता तो शायद स्कॉटलैंड एक मुल्क बन चुका होता। फिर एक दफ़ा 2019 अप्रैल को रेफरेंडम हुआ, जिसमें भी 55.30% लोगों ने इंग्लैंड के साथ रहने पर वोट दिया था। लेकिन अब 2021 के इलेक्शन के बाद ज़्यादातर चांस है कि वो अलग हो जाएं, क्योंकि बरतानिया यूरोप से अलग होने के बाद ज़्यादातर चांस है स्कॉटलैंड यूरोप का हिस्सा बनना पसंद करे, जो कि बरतानिया के हक में नहीं है। सोमालियालैंड, ये मुल्क सोमालिया के नॉर्थ वेस्ट में वाक़ है। सोमालियालैंड अपने आप को आज़ाद करार दे चुका है। इसकी अपनी आर्मी, झंडा, करेंसी और लोकल मिलिशिया भी कंट्रोल करता है। इसको इथियोपिया सपोर्ट करता है। इंटरनेशनल सतह पर शनाख्त भी है। हो सकता है ये मुल्क भी जल्द आज़ाद हो जाए। अब रशिया की जानिब चलते हैं। यहाँ है कालिनग्राड।
یہ ایک چھوٹا سا روس کا ٹکڑا ہے جو مڈل آف یورپ میں واقع ہے۔ USSR 1945 کے دور میں جس رشیا کا حصہ تھا، اور 1991 کے بعد بھی روس نے اسے اپنے ساتھ ملا دیا۔ اس نے علیحدگی اختیار نہیں کی۔ یہاں زیادہ تر روس کے لوگ رہتے ہیں۔ کالن گارڈ کے بارڈر پولینڈ، لتھوینیا اور جرمنی کے ساتھ ملتے ہیں، اور کوئی بھی بارڈر کا ملک اس زمین کے ٹکڑے کو اپنے ساتھ نہیں ملانا چاہتا، کیونکہ کوئی بھی روس کی دشمنی نہیں چاہتا۔ دیکھتے ہیں اس کا فیوچر کیا ہوگا۔ بیلجیم کے دو پارٹس میں ہے، یعنی فلیندرز اینڈ والونیا۔ بیلجیم بھی دو ملکوں میں تقسیم ہونے جا رہا ہے۔ شمال کے لوگ جو ہیں فلامس بولتے ہیں فلیندر ایریا کے، جو کہ ڈچ زبان جیسی ہے، اور جنوب کی جانب رہنے والے فرینچ بولتے ہیں، یعنی والونیا کے رہنے والے۔ ان کا اگلا قدم دو ملکوں کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔ ویسٹرن سہارا 1991 سے مراکش سے الگ ہونا چاہتا ہے۔ اسپینش کالونی تھا، ایک متنازع علاقہ ہے۔ اقوام متحدہ کے ذریعے ایک غیر منحرف خطے کے طور پر درج کیا گیا ہے، اور یہ اقوام متحدہ کے خود ساختہ علاقوں میں شامل ہے۔ دیکھتے ہیں فیوچر میں اس کا کیا بنتا ہے۔ انڈیا سے کتنے ملک بننے جا رہے ہیں؟ جموں کشمیر کے حالات کافی سیریس ہیں، لیکن خالصتان تحریک کشمیر کو زیادہ سپورٹ کر سکتی ہے۔ جموں کشمیر کی جو تحریک ہے اس میں عوام نے بہت قربانیاں دی ہیں، اور یہاں پر کافی لوگ شہید کر دیے گئے، کافی لوگوں کو قید کر دیا گیا ہے، لیکن یہ تحریک اپنے عروج پر ہے، اور امید ہے کہ یہ تحریک بہت جلد اور مزید زور پکڑ کر ایک آزاد ملک کی صورت میں اس دنیا کے نقشے پر جموں کشمیر ابھرے گا۔ آسام میں بھی عسکری کیمپ ہیں، اور آسام بھی ایک مضبوط امیدوار کے طور پر سامنے آیا ہے۔ اس کی بھی جو تحریک ہے بہت ہے، اور آسام کے باغیوں نے انڈیا گورنمنٹ کو بہت پریشان کر کے رکھا ہوا ہے۔ ہماچل پردیش، چین نے یہ علاقہ تو ویسے بھی تبت کا قرار دے دیا ہے، اور اس علاقے پر اب انڈیا کا کنٹرول نہ ہونے کے برابر ہی ہے، اور یہ بھی آزاد ہونے کے قریب ہی۔ ناگالینڈ نے بھی اپنا جھنڈا لہرا دیا ہے، ان کا قومی ترانہ اور قومی پرچم بھی ہے۔ وہاں دلی سرکار کی نہیں چلتی۔ ناگالینڈ نے 14 اگست 2019 کو اپنے 73ویں آزادی کے طور پر منایا۔ تقریب میں قومی پرچم اور قومی ترانہ بھی پیش کیا گیا، جس میں خطاب بھی کیا گیا اور کہا کہ ناگالینڈ کبھی بھارت کا حصہ نہیں ہے۔ ناظرین، علیحدگی کی تحریکوں کی آزادی میں 20 لاکھ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ انڈیا میں تقریباً 67 سے زیادہ آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں، جن میں 17 بڑی اور 50 چھوٹی ہیں۔ کشمیر سب سے بڑی تحریک ہے، اور برطانیہ کمیشن نے باقاعدہ سے کہا کہ سکھوں کو انتہا پسند اور دہشت گرد قرار دیے بغیر انہیں الگ ملک کے لیے بحث پر اجازت دی جائے۔ خالصتان کی تحریک ایک بہت اسٹرانگ اور مضبوط تحریک ہے۔ ناظرین، خالصتان کا لفظ جو ہے سب سے پہلے سکھستان کے نام سے 1947 میں آیا، اور پنجابی صوبے کے طور پر موومنٹ چلی۔ اس دور میں محمد علی جناح نے سکھوں کو آفر کی تھی کہ ریجن آف پنجاب کے علاقے میں آ جائیں اور اسے سیپریٹ کر دیں۔ 1950 سے 1970 تک پنجابی موومنٹ کی تحریک چلی۔ خالصتان کی تحریک کو اس وقت شدید نقصان ہوا جب 1984 میں بلیو اسٹار فوجی آپریشن کیا، لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ خالصتان کی تحریک زور پکڑ گئی۔ ناظرین، امریکہ، انگلینڈ، کینیڈا اور دوسرے ممالک میں سکھ برادری کے لوگ بہت سیٹلڈ ہیں، اور وہ بہت سپورٹ کرتے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ خالصتان بہت جلد آزاد ہو جائے۔ اس کے علاوہ انڈیا میں جو تحریکیں چل رہی ہیں اس میں ہے منی پور، تلنگانہ، تامل ناڈو، اتر پردیش، مدھیہ پردیش، جھارکھنڈ، میزورام، تریپورہ۔ ناظرین، حق تلفی، ناانصافی، ظلم ستم کی وجہ سے ایک حقیقی تحریک کا وجود بن جاتا ہے، پھر ایک نئے ملک کا قیام ناگزیر ہو جاتا ہے۔ آج جتنی بھی تحریکیں چل رہی ہیں علیحدگی کی، اور جو جینین اور حقیقی تحریکیں ہیں، ان کو زور و زبردستی اور طاقت سے نہیں روکا جا سکتا، نہ ہی دبایا جا سکتا ہے۔ وہ تحریکیں مزید طاقتور ہوں گی اور ایک لاوا بن کر ابھریں گی۔ بہتر یہی ہے انہیں انٹرنیشنل لاء کے مطابق ان کے حقوق دیے جائیں،
انہیں ریفرینڈم کا موقع دیا جائے تاکہ ایک آزاد ملک کا قیام ہو سکے، خود بھی امن سے رہیں اور دوسروں کو ان کے حقوق دیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، پھر ایک نئے ٹاپک پہ ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔